الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام گزشتہ جمعہ کو تعمیر قریش کے متعلق کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی تھی کہ قریش نے تعمیر کا ارادہ کیوں کیا اور کیا کیا وجوہاتیں تھیں کہ جس بنا پر قریش نے تعمیر کا ارادہ کیا اور اس تعمیر کے درمیان جو حالات آئے اور اس پر خدا کی جانب سے جو مددیں ہوئی اور ساتھ ساتھ کے اندر قریش کو قریش کیوں کہا جاتا ہے اور یہ لقب کب سے ملا، یہ ساری باتیں آپ حضرات کے سامنے گزشتہ جمعہ کو ہو چکی ہے. اور تعمیر کا کام جب شروع ہوا تو آپس میں ہر قبیلے کو کچھ کچھ حصہ تعمیر کا دے دیا گیا تاکہ قبیلوں کے اندر آپس کے اندر اختلاف نہ ہو، لڑائی نہ ہو، جھگڑا نہ ہو. تو ہر قبیلہ اپنی ذمہ داری کو اچھی طریقے سے نبھا رہا تھا اور تعمیر کا کام تیز رفتاری کے ساتھ چل رہا تھا، یہاں تک کہ بات آ گئی حضرت اسود کی کہ حضرت اسود کو جب نصب کرنا ہے یعنی اس کی جگہ پر لگانا ہے، اب اس کے اندر اختلاف ہوا. یہ ایسا زبردست اختلاف ہوا ہے کہ قریب تھا کہ خون ریزی ہو جاتی، یہاں تک کہ تلواریں سونت لی گئی، نکال لی گئی. اور ایک بڑا حادثہ کہو کہ وہ برپا ہونے والا تھا. اور عرب کے اندر یہ مشہور ہے کہ جب کوئی کسی کام کے لیے قسم کھا لیتا تو ایک برتن منگواتا اور اس برتن کے اندر خون رکھا جاتا اور اس خون کے اندر انگلیاں ڈبو دی جاتی تھی اور پھر قسم کھا لی جاتی تھی کہ یہ کام ہم کر کے ہی رہیں گے. تو اس موقع پر بھی ایسا ہو گیا، قبیلہ بنو عبد الدار نے اور قبیلہ بنو عدی نے لگن منگوایا، یعنی ایک برتن، اور اس برتن کے اندر خون اور خون کے اندر اپنی انگلیاں کو ڈبو کر ان لوگوں نے قسم کھائی کہ بھائی حضرت اسود کو رکھنے کا کام تو ہم ہی کریں گے، ہمارے علاوہ کوئی نہیں کرے گا، یہاں تک کہ ہم اپنی جان دینے کے لیے تیار. معاملہ اتنا تنگ ہو گیا، جان دینے کے لیے لوگ تیار ہو گئے کہ جان دے دیں گے لیکن یہ کام ہم نہ چھوڑیں گے، ہم حضرت اسود کو رکھ کے ہی رہیں گے. اسی کشمکش کے اندر چار پانچ دن نکل گئے. آخرکار سارے قریشیوں کو حرم شریف کے اندر جمع کیا گیا اور اس کے اندر قریش کا جو معمر یعنی بڑی عمر کا اور تجربہ کار آدمی تھا، ابو امیہ بن مغیرہ بن عبداللہ
بن عمر اس نے ایک رائے دی اور فرمایا اس نے کہ بھائی اس کا فیصلہ یہ ہے کہ کل تک انتظار کیا جائے. کس بات پر؟ اس بات پر انتظار کیا جائے گے کہ صبح سویرے جو حرم شریف کے اندر باب بنی شیبہ سے جو آدمی داخل ہو اس آدمی کو اس فیصلے کا حکم بنایا جائے. حکم مانا فیصلہ وہ کرے گا, اور وہ جو فیصلہ دے اس فیصلے کو ہم تمام کو منظور رکھنا ہے. یہ تجویز پاس ہو گئی ابو امیہ کی. اب جب صبح ہوئی ساروں کی نظر باب بنی شیبہ پر لگی ہوئی ہے کہ کون خوش نصیب آدمی ہے کہ جو اس دروازے سے داخل ہوگا اور وہ اس فیصلے کا حکم بنے گا. سارے منتظر ہیں, سارے منتظر ہیں, دیکھ رہے ہیں کون صبح سویرے باب بنی شیبہ سے آ رہا ہے. لیکن خدا کا کرشمہ دیکھیے, صبح سویرے جب باب بنی شیبہ سے داخل ہوئے تو پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے. جب باب بنی شیبہ سے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے لوگوں میں ایک فضا قائم ہو گئی, آواز بلند ہو گئی, جا محمد, کہ محمد آ گئے. جا الامین, جا الصادق, کہ امین آ گیا, صادق آ گیا. جا الامین رضیناہ, کہ ہم اس کے فیصلے سے راضی ہیں, ہم اس کے فیصلے سے خوشی ہے. ساروں کے ساروں نے اس بات پر تسلیم کر لیا کہ ہم آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عقل مندی کے ساتھ یہ فیصلہ کیا کہ تمام قبیلے کے سرداروں کو بلا لیا, آؤ. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی اور اس چادر کے درمیان کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے حضرت اسود کو اٹھا کر رکھ دیا اور پھر کہا کہ اب اس چادر کو سارے قبیلوں کے سردار اٹھاؤ. ساروں نے اٹھایا اور جب حضرت اسود جہاں رکھنا تھا وہاں پہنچا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے ہٹا کر رکھ دیا. یہ اتنا مدبرانہ فیصلہ تھا کہ قریب تھا کہ قریش کے اندر خونریزی ہو جاتی اور ایک عذاب برپا ہو جاتا, نہ جانے کہیں لاشیں گر جاتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ کہ اس پر تمام لوگوں نے قبول کر لیا اور یہ فتنہ ختم ہو گیا حضرت اسود کے رکھنے کا. لیکن میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ قریش نے قید لگائی تھی کہ اس کے اندر حلال کمائی کا پیسہ لگنا چاہیے, ناجائز کمائی کا پیسہ بیت اللہ کی تعمیر میں نہ لگنا چاہیے. یہ لوگ اس فیصلے پر قائم بھی رہے اور ایسے قائم رہے, ایسے قائم رہے کہ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ تعمیر ابراہیمی جو تھی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیت اللہ کی جو تعمیر کی تھی جن بنیادوں پر, ان بنیادوں پر قائم نہ ہو سکی. وہ حصہ, کچھ حصہ چھوٹ گیا کیونکہ ان کے پاس پیسوں کی کمی آ گئی. اور جب پیسے ختم ہو گئے تو ان لوگوں نے یہ سوچا کہ بیت اللہ کی شمالی جانب میں, یعنی جہاں ابھی میزاب رحمت ہے, اس جگہ پر کچھ حصہ انہوں نے چھوڑ دیا اور اس سے قریبی دیوار کو قائم کر دیا. تو یہ کمی رہ گئی. کیا کمی رہ گئی بھائی؟ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر جن بنیادوں پر تھی ان بنیادوں پر ان لوگوں نے تعمیر کی نہیں اور نہ ہو سکی. دل کا ارادہ یہ تھا
کہ مستقبل کے اندر کبھی ہمارے پاس حلال کمائی آ جائے گی تو ہم اس حصے کو پورا کر لیں گے، لیکن ایسا کر سکے نہیں، اور کچھ حصے کے اندر دیوار قائم کر دی. اب اس حصے کو کیا کہا جاتا ہے؟ اب جو یہ حصہ ہے، قوس نما کہو یا چاند نما کہو یا نصف دائرہ کہو، ایک گول دائرہ ہوتا ہے اس کا آدھا حصہ کہو، یہ آدھا حصہ جو ہے وہ رہ گیا، جس کو ہم ہمارے یہاں مشہور ہے حتیم، حتیم اس کو اب حتیم بھی کہتے ہیں اور اس کو ہجر اسماعیل بھی کہتے ہیں. قاموس کے حوالے سے مولانا عبد المعبود صاحب نے فرمایا، لکھتے ہیں کہ حتیم بمانا ہجر کعبہ یا جدار کعبہ، یعنی کہ کعبہ کا پہلو، بیت اللہ کا پہلو یا بیت اللہ کی دیوار. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں الحتیم الجدار، یعنی کہ حتیم کا مطلب یہ ہے کہ بیت اللہ کی دیوار. تو خیر یہ تھوڑا سا حصہ رہ گیا، تو یہ تو میں نے حتیم کے متعلق کہا، لیکن جیسا میں نے کہا کہ اس کو ہجر اسماعیل بھی کہا جاتا ہے، اسی حتیم والے حصے کو ہجر اسماعیل بھی کہا جاتا ہے. ہجر اسماعیل کیوں؟ عربی کے اندر ایک ہے حجر، حجر کا معنی ہوتا ہے پتھر کے، اور ایک ہے ہجر، ہجر کے معنی ہوتا ہے گود اور پہلو کے. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی رہائش گاہ اور رہنے کی جو جگہ تھی، وہ رہنے کی جگہ اسی بیت اللہ کے پہلو میں تھی، اس لیے اس کو ہجر اسماعیل کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے بھائی؟ ہجر اسماعیل. اور اسی کے ارد گرد میں، اسی پہلو کے ارد گرد میں پیلو کے درخت لگے ہوئے تھے. ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ تعمیر کا کام شروع کیا، تو تعمیر کے وقت اسی بیت اللہ کے قریب کے اندر حضرت اسماعیل اور ان کی بکریوں کے رہنے کے لیے ایک مکان بنایا، اور وہ جو مکان تھا وہ یہ پیلو کے درخت کی لکڑیاں تھی اور کھجوروں کی شاخیں تھیں، اس کے دو دروازے تھے، یہیں پر بنایا تھا نا، جو ابھی ہمارے یہاں مشہور حتیم، حتیم اسی میں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب بی بی حاجرہ کو یہاں چھوڑنے کے لیے آئے تھے حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، تو انہیں اسی حتیم والے ہجر اسماعیل جس کو کہا جاتا ہے وہیں پر ٹھہرایا تھا. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ زمزم کے کنویں کے قریب جو درخت تھا، اس درخت کے قریب ٹھہرایا تھا. روایتیں مختلف ہیں، ہمیں متضاد معلوم ہوتی ہے، ٹکراتی ہوئی معلوم ہوتی ہے، لیکن اگر آپ ذرا غور کریں تو یہ سارے جو مقامات ہیں، حتیم کو لے لو یا زمزم کے کنویں کو لے لو، وہ کوئی دور نہیں ہے، بالکل قریب قریب ہی ہے. ابھی جو حکومتوں نے اس کے جانے کے انٹری بڑی دور سے بنا دیے، لیکن حقیقت دیکھو تو کنواں اور حتیم بالکل قریب قریب کے اندر. اور اگر اس کے مقصود کے اوپر اور اس کے مفہوم پر بھی نظر کرو تو زیادہ فرق معلوم نہیں ہوتا. حضرت ابراہیم نے اللہ کے حکم سے ہی بنایا ہوگا، یقیناً جو نبی کام، جو بھی نبی کام کرتا ہے وہ اللہ کے حکم سے ہی کرتا ہے، اللہ کے حکم سے ہی کرتا ہے. تو حضرت ابراہیم نے بنایا ہو یا حضرت ابراہیم نے بنانے کا مشورہ دیا ہو یا بیت اللہ کے تعمیر کے وقت بنایا گیا ہو یا پھر حضرت حاجرہ کو چھوڑنے کے لیے آئے اس وقت بنایا ہو، جب بھی بنایا ہو حتیم ہی کے قریب کے اندر، یعنی حتیم ہی کے اندر جو بھی مشہور ہے اسی میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی رہائش گاہ رہنے کی جگہ کو بنایا. تو اب اس سے پتہ یہ چلا، ایک بات آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ ابھی جو گول دائرہ نما ہے، آپ لوگ تصویر کے اندر جو لوگ دیکھ کر آئے ہیں وہ تو دیکھ کر آئے ہیں، جو لوگ ابھی زیارت نہیں ہوئی اور تصویر کے اندر دیکھ رہے ہیں، ابھی گول دائرہ نما ہے، اس گول دائرے نما کی بیچ والی جگہ، اس کو سینٹرل میں لے جاؤ، وہاں سے آپ چلو اور چلتے چلتے بیت اللہ کی اس دیوار تک آؤ جہاں میزاب رحمت ہے، یعنی حتیم والی جگہ پہ ہی. تو آپ چلے تو کچھ حصہ چلیں گے تو اس حصے کو، یہاں سے لے کر اتنا حصہ، اس کی پیمائش مورخین نے تو اپنی کتاب میں لکھی ہے، میرے ذہن میں نہیں ہے، اس لیے میں آپ کو اشارے سے بتا رہا ہوں کہ اس حتیم کے درمیان میں سے آپ چلے اور بیت اللہ کی اس دیوار تک آئے جہاں پر میزاب رحمت ہے، یہاں تک پہنچے تو یہ جو حصہ ہے وہ ہجر اسماعیل ہے. اب یہاں سے آپ اس دیوار تک آؤ کہ جہاں میزاب رحمت لگا ہوا ہے، تو یہ جو حصہ ہے وہ حتیم کا ہے، یہ جو حصہ ہے وہ
حتیم کا ہے. تو خلاصہ کلام یہ نکلا کہ جو بھی گول دائرہ نما لگا ہوا ہے اس پورے پورے گول دائرے کو نہ آپ حتیم کہہ سکتے ہیں نہ آپ ہجر اسماعیل کہہ سکتے ہیں, نہ آپ حتیم کہہ سکتے ہیں نہ آپ ہجر اسماعیل کہہ سکتے ہیں, بلکہ یہ دونوں مشترک ملے ہوئے ہیں, ہجر اسماعیل اور حتیم دونوں ملا ہوا ہے. تو خیر یہ قریش نے جب تعمیر شروع کی تو کچھ حصہ جو رہ گیا وہ حتیم والا حصہ رہ گیا. کون سا حصہ رہ گیا بھائی؟ حتیم والا, نے جو دیوار سے لگا ہوا ہے کچھ حصہ آگے جا کر وہ حصہ رہ گیا. آگے تو ہجر اسماعیل کا حصہ ہے, وہ حصہ رہ گیا. تو اس کو کہا جاتا ہے بھائی حتیم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں اس کو؟ حتیم کہتے ہیں. اب ذرا دیکھیں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیوار کی کیا حقیقت ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بیت اللہ کے اندر شامل ہے. تو حضرت عائشہ نے فرمایا اس کو پھر بیت اللہ کے اندر داخل کیوں نہیں کیا گیا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ تیری قوم نے ایک قید لگائی تھی, حلال کمائی کے پیسے اس کے اندر خرچ کریں گے بیت اللہ کی تعمیر میں. اب یہ جو فنڈ ان کے پاس جمع ہوا تھا وہ ناکافی رہا, اس لیے بیت اللہ کا اتنا حصہ چھوٹ گیا ہے, اس لیے بیت اللہ کا اتنا حصہ چھوٹ گیا ہے. تو اسی کو کہا, کیا کہا جاتا ہے بھائی؟ حتیم. سمجھ گئے حتیم اور ہجر اسماعیل میں فرق اور فضیلت کس کی ہے؟ حتیم کی آ رہی ہے. اب ذرا دیکھیے, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری تمنا ہے, دلی خواہش یہ کہ میں بیت اللہ کے اندر داخل ہو کر دو رکعت نفل ادا کروں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کا ہاتھ پکڑ کر لے گئے اور حتیم کے اندر جا کر پہنچا دیا اور کہا یہاں دو رکعت ادا کر لیں. یہ بیت اللہ ہی, یہ بیت اللہ کا حصہ ہے. اس سے پتہ یہ چلا کہ حتیم کا جو حصہ ہے وہ کون سا حصہ ہے؟ بیت اللہ ہی کا حصہ ہے, بیت اللہ کے باہر کا حصہ ہے نہیں. تو یہ اس کی حتیم کی فضیلت آ رہی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب ہو کر فرمایا, اے ابو ہریرہ حتیم کے ایک دروازے سے ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے کہ جو آدمی حتیم کے اندر دو رکعت نفل پڑھ کر نکلے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. یہ حتیم کی فضیلت. اور آگے سنیے, ایک مرتبہ امیر المؤمنین حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میزاب رحمت کے نیچے یعنی حتیمی کے اندر کھڑے ہوئے تھے اور لوگوں سے سوال کیا, اے لوگوں مجھ سے پوچھو میں کہاں کھڑا ہوں. کیا کہا؟ مجھ سے پوچھو میں کہاں کھڑا ہوں. تو لوگوں نے سوال کیا, امیر المؤمنین آپ کہاں کھڑے ہیں؟ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں جنت کے دروازے پر کھڑا ہوں. کہاں کھڑا ہوں بھائی؟ جنت کے دروازے پر. تو عرض یہ حتیم کی فضیلت میں نے مختصر انداز کے اندر آپ حضرات کے سامنے پیش کی. تو یہ وہ حصہ ہے جو تعمیر قریش کے وقت چھوٹ گیا. تو ایک تو قریش کی تعمیر کے اندر جو کمی رہی کہ بنیاد ابراہیم پر بیت اللہ کھڑا نہ ہو سکا, ایک. اور دوسری بات کیا ہوئی کہ ان لوگوں نے جب تعمیر کی تو اس تعمیر کے اندر بیت اللہ کے اندرونی دیواروں کے اندر انبیاء کی فرشتوں کی تصویریں بنائی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک بت بنایا آپ کی تصویر, اور حضرت ابراہیم کے ہاتھ میں تیر تھمایا, اور اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم علیہ السلام کا بھی بت بنایا اور بیت اللہ کے اندر رکھا گیا. خیر یہ سارے کام ان لوگوں نے, بڑی بدبختی کہی جاتی ہے بیت اللہ کے اندر ان بتوں کا رکھنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکے کے موقع پر جب آپ آئے تو ان ساروں بتوں کو توڑ دیا اور ختم کر دیا. تو یہ کام تو یہ کیا تھا. تو یہ ساری جو تعمیر میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی یہ تعمیر قریش کے متعلق تھی. اب ذرا دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو تعمیر تھی اور قریش کی تعمیر میں کیا کیا فرق ہے وہ ایک نظر کر لیجئے, پھر اپنی بات کو میں ختم کر دیتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ کی تعمیر کی تو دروازہ زمین سے لگا ہوا تھا. قریش نے جب بیت اللہ کی تعمیر کی تو یہ دروازہ اونچا کر دیا اور قد آدم تک اونچا پہنچا دیا. ہماری چودراہٹ باقی رہے, کوئی ہماری اجازت کے بغیر اوپر جا سکے نہیں, ایک فرق.
دوسرا فرق یہ ہوا حضرت ابراہیم کی تعمیر میں دروازہ نہیں تھا، ہاں اس کے بعد قبا نے دروازہ رکھوایا لیکن تالا اور چابی کا انتظام نہیں تھا، تالا اور چابی کا انتظام قریش نے کیا تاکہ ہماری اجازت کے بغیر کوئی اندر داخل ہو سکے نہیں۔ دوسری بات کہ حضرت ابراہیم نے جب بیت اللہ کی تعمیر کی تو اوپر چھت نہیں تھی، قریش نے جب تعمیر کی تو اوپر چھت بنوائی، ایک کام یہ کیا۔ تیسری بات کہ حضرت ابراہیم نے جو بیت اللہ کی تعمیر کی تھی اس کی دیوار کی اونچائی 13 فٹ یا 13 فٹ سے کچھ زیادہ تھی، بہت زیادہ بلند نہیں تھی، قریش نے جب تعمیر کی تو ڈبل کر دی، 26 فٹ کر لائے، یہ فرق کیا۔ چوتھی بات کہ قریش نے جب تعمیر کی تو مذاب رحمت کو لگایا، پرنالا اوپر لگایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کے اندر پرنالا تھا نہیں، ایک فرق تو یہ بھی کیا۔ اسی طریقے سے آپ ذرا اور آگے بڑھے تو آپ کو پتا چلے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو تعمیر تھی وہ صرف پتھر کی تعمیر تھی، اور ان لوگوں نے جو تعمیر کی، قریش نے جو تعمیر کی، تو اس کے اندر پتھر اور لکڑے دونوں شامل رکھے، ایک یعنی کہ ایک ردہ کہتے ہیں ہمارے زبان میں تھڑ کو، ایک تھڑ پتھر کا، ایک تھڑ لکڑی کا، ایک تھڑ پتھر کا، ایک تھڑ لکڑی کا، اس طریقے سے کل 31 تھڑ لگائے تھے تعمیر قریش کے اندر، ان میں سے 16 تھڑ پتھر کے تھے اور 15 تھڑ کس کے تھے بھائی، لکڑی کے تھے۔ تو یہ مکسنگ کے اندر ہوا۔ اور اس کے علاوہ بیت اللہ کے اندر جہاں پر عراقی رکن عراقی ہے وہاں سے ایک سیڑھی بنوائی تھی، وہ سیڑھی سیدھی بیت اللہ کی چھت کے اندر نکلتی تھی، تو یہ بھی کام اس سے ان لوگوں نے کیا تھا کہ بیت اللہ کی چھت پر بھی ہماری اجازت کے بغیر کوئی چڑھ سکے نہیں۔ تو یہ قریش کی تعمیر میں فرق تھا۔ تو یہ تعمیر قریش کے متعلق مجھے کچھ باتیں عرض کرنی تھی وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کی۔ یہ آٹھویں تعمیر ہے بیت اللہ کی، قریش کی تعمیر۔ اب دو تعمیر باقی ہے، وہ ہے ایک حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور ایک ہے حجاج ابن یوسف کی۔ یہ دو تعمیر کے متعلق کچھ باتیں عرض کرنی ہے، وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے ہوتی رہے گی۔ لیکن آخر میں ایک بات یاد آ گئی تو عرض کر دوں کہ یہ تعمیر کا سلسلہ لمبے وقت سے ہمارا چل رہا ہے، شاید مجھے خیال ہے وہاں تک گزشتہ حج کا زمانہ تھا وہاں سے چل رہا ہے، اور ابھی بھی حج کا زمانہ قریب آتا جا رہا ہے، ابھی رمضان آئے گا پھر بقرعید آ جائے گا۔ بڑے خوش نصیب وہ لوگ ہیں جنہیں بیت اللہ کا حج نصیب ہو چکا ہے، لیکن جن لوگوں کو ابھی تک نصیب نہیں ہوا حالانکہ ان پر حج فرض ہو چکا ہے، بڑی کوتاہی ہے ہماری، اس کو ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو بچپن کے اندر نصیب ہو جاتا ہے، بعض لوگ جوانی میں پہنچ جاتے ہیں تو نصیب ہو جاتا ہے، لیکن بعض جوان بھی ایسے ہیں میرے دوستو کہ جن کی جوانی کے عالم ہی کے اندر ان پر حج فرض ہو چکا ہے لیکن ابھی بھی وہ کوتاہی کے اندر مبتلا ہے۔ وہ یہ سمجھ رہے ہیں ابھی تو جوانی ہے، بدمستیوں کا زمانہ ہے، ابھی کچھ کر لو گناہ پھر وہاں جا کے معاف کروا لیں گے، تقدیر تو کیوں اپنے ہاتھ میں لکھی ہوئی ہو، ایسا ان کا گمان ہے۔ آسانی کے ساتھ بآسانی کہہ دیتے ہیں کہ ابھی جوانی ہے، ابھی کر لو، کچھ عمر کا حصہ گزر جائے گا، بڑھاپا آ جائے گا تو اس وقت وہاں جا کے معافی مانگ لیں گے۔ بعضوں کو یہ بھی ہے کہ اگر حج کر لیا تو داڑھی رکھنی پڑے گی، اور داڑھی ابھی جوانی میں کہاں رکھا ہے، کچھ بوڑھے تو ہونے دو اس کے بعد داڑھی رکھائیں گے، اس وجہ سے کوئی نہیں جا رہا ہے۔ اور پھر یہ تنگ کرتے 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 یہاں تک کہ بوڑھاپا آ جاتا ہے تو پھر اللہ جسے چاہتا ہے پہنچاتا ہے، ورنہ امیدیں وہیں کے وہیں رہ جاتی ہے۔ ایک شاعر نے ایک شعر کہا ہے، اس شعر پر اپنی بات کو میں ختم کر دیتا ہوں۔ جو خیلوں میں تو نے لڑکپن گوایا، تو بدمستیوں میں جوانی گوائی، جو اب غفلتوں میں بڑھاپا گوایا، تو پھر یہ سمجھ زندگانی گوائی۔ بس ایسا ہی حال ہے، بچپن کھیل میں نکل گیا، جوانی بدمستیوں کے اندر نکل گئی، اب بڑھاپا آ گیا تو بڑھاپے میں بھی انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے، اور جوانی کے عالم میں جو حج فرض ہوا تھا اس کو ادا کرنے کی نہ جوانی میں توفیق ہوئی، اب بڑھاپے میں بھی غفلت میں بچوں کی فکر میں لگا ہے، میرا پیچھے کے بچے کیا کریں گے، یہ نہیں سوچ رہا ہے کہ میرا ایک فرض چھوٹ رہا ہے، اور میں قیامت کے میدان میں میرے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا منہ دکھاؤں گا۔ تو اس غفلت کی
की चादर को हटाए, जिन लोगों पर फर्ज हो चुका है वो जल्दी से अदा करने की कोशिश करें। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को हज्ज बैतुल्लाह नसीब फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।